آپ اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو لائیولی اسکلز کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ میری نئی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو لائیولی اسکلز۔ آج میں آپ کے لیے لائی ہوں ٹھنڈ اور سردی سے بچنے کے لیے قہوے کی ریمیڈی، جس سے نزلہ، زکام اور کھانسی کو بھی آرام ملتا ہے۔ جی ویورز، یہ تمام چیزیں جن سے میں قہوہ بناؤں گی وہ آپ کے اپنے کچن میں موجود ہوتی ہیں اور یہ تمام چیزیں طبی خصوصیات رکھتی ہیں۔ جی ویورز، جن چیزوں سے میں قہوہ بناؤں گی ان میں سر فہرست دار چینی ہے۔ دار چینی مزاج میں گرم ہے۔ دار چینی کو قدرتی اینٹی بائیوٹک بھی کہتے ہیں۔ دار چینی قوت مدافعت بڑھاتی ہے۔ اس سے گلے کی خراش اور ورم دور ہوتا ہے۔ سانس کے امراض ختم ہوتے ہیں۔ نزلہ اور زکام اور مختلف الرجیز کو ختم کرتا ہے۔ کھانسی کو دور کرتا ہے۔ سینے سے بلغم کو نکالنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے دار چینی اور اس کا قہوہ۔ اور دوسری چیز میں جس میں ڈالوں گی وہ ادرک ہے۔ ادرک کے بھی بے شمار فائدے ہیں۔ ادرک کے قہوے سے سینے کے بلغم کو نکالنے میں مدد ملتی ہے۔ گلے کی سوزش کم ہوتی ہے۔ ادرک کا قہوہ بھی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے۔ نزلہ زکام ختم کرتا ہے۔ اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی انفیکشن ہوتا ہے۔ ادرک کے قہوے سے خون پتلا ہوتا ہے اور دماغ کی شریانیں اس سے کھل جاتی ہیں، جس سے ہمارے سر کا درد دور ہو جاتا ہے۔ ادرک بھی مزاج میں ذرا گرم ہے۔ بس تیسری چیز میں جو اس میں شامل کروں گی وہ لونگ ہے۔ لونگ کے بھی بے شمار فائدے ہیں۔ لونگ اینٹی وائرل ہے، اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اینٹی بیکٹیریل ہے، اینٹی فنگل ہے، اینٹی سیپٹک ہے اور انرجیسک ہے، جس سے تمام جسم کے دور ہو جاتے ہیں، تمام وائرل انفیکشن بھی دور ہو جاتے ہیں۔ جی بس قہوہ بنانے کے لیے میں نے دار چینی کی 2 انچ کی سٹکس لی ہیں، 1 انچ کا ادرک لیا، اسے میں نے چھوٹے چھوٹے کاٹ لیا ہے، 4 لونگیں لی ہیں اور اس کے اندر ہم قہوے میں شہد کا استعمال بھی کریں گے۔ شہد بھی اپنی افادیت میں مثال ہے، اس سے گلے کی سوزش ختم ہوتی ہے، کھانسی کو ختم کرنے میں یہ بہت فائدہ مند ہے۔ جی ویورز، میں نے ایک پین میں 4 کپ پانی ڈال دیا ہے اور نیچے میں نے اس کے چولہا جلا دیا ہے۔ اب میں تینوں چیزیں ادرک، دار چینی اور لونگ اس پانی میں ڈال دوں گی اور اس پانی کو میں ابال آنے تک تیز آنچ پہ پکاؤں گی۔ اور جیسے ہی یہ قہوہ خوب کھولنے لگے گا، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آہستہ آہستہ اس کا پانی جو گرم ہوتا جا رہا ہے۔ جی ویورز، اب اس میں مکمل ابال آ چکا ہے، لہٰذا میں چولہے کو بہت ہلکا کر دوں گی اور تقریباً اس ہلکی سی آنچ پہ میں اس کو 15 منٹ پکاؤں گی۔ اتنا پکاؤں گی کہ یہ 4 کپ سے کم ہو کر 3 کپ پانی رہ جائے۔ تقریباً یہ 15 منٹ لے گا 1 کپ ریڈیوس ہونے میں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خوب پک رہا ہے، کھول رہا ہے اور تمام چیزیں اپنا ارک اس پانی میں چھوڑ رہی ہیں۔ جی ویورز، یہ بہت ہی مفید قہوہ ہے۔ اس قہوے سے کھانسی ختم ہو جاتی ہے، سردی کا اثر کم ہوتا ہے، بلغم بھی ہمارے سینے سے نکل جاتا ہے، جسم کے تمام درد دور ہوتے ہیں، سینے کی جکڑن ختم ہو جاتی ہے۔ اس قہوے سے سر اور جسم کے درد ختم ہوتے ہیں اور پینے والا چست اور ایکٹیو ہو جاتا ہے، قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے اور ہم موسم سے لڑنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ جی ویورز، 15 منٹ پکنے کے بعد ہمارا یہ قہوہ تیار ہے۔ اس قہوے میں ہم تھوڑا سا شہد ملا کے استعمال کریں تو یہ اور مفید ہو جائے گا۔ شوگر کے پیشنٹ شہد کا استعمال نہ کریں۔ جی ویورز، یہ قہوہ بچوں اور بڑوں دونوں کو دیا جا سکتا ہے، لہٰذا 6 ماہ کی عمر کے بچے سے شروع کر سکتے ہیں۔ 6 ماہ کے بچے کی عمر کے لیے آپ 1 ٹی اسپون قہوہ دیں اور بڑے بچوں کے لیے اس مقدار کو بڑھاتے رہیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ قہوہ بچوں اور بڑوں سب کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ امید ہے کہ ابھی کی ریمیڈی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ اسے ضرور ٹرائی کیجیے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ Please like and subscribe to Lively Skills.